مدھیا پردیش میں پولیس کو مبینہ طور پر ریفریجریٹر میں گائے کا گوشت ملنے کے بعد عید کے تہوار سے قبل 11 مسلم خاندانوں کے گھروں کو بلڈوز کر دیا گیا۔ یہ مسلمانوں کے خلاف صریح ناانصافی اور نفرت ہے۔ بلڈوزر کا یہ ٹرینڈ بربریت ہے۔ اسی طرح تلنگانہ میں عید کی تیاری کر رہے لوگوں پر بی جے پی کے حامیوں نے پرتشدد حملہ کیا اور مدھیہ پردیش میں 11 مسلم خاندانوں کو بے گھر کر دیا۔ سوچئے بی جے پی کے اس نئے ہندوستان میں مسلم کمیونٹی کس ذہنی اذیت کے ساتھ اپنے تہوار منا رہی ہے۔ اور ہاں، ہندوستانی اتحاد ہمیشہ کی طرح غائب ہے۔